السلام علیکم، میرا نام آصف ہے، جی فرمائیے. وعلیکم السلام، میں سوات سے بات کر رہا ہوں. آواز صاف نہیں آ رہی، میرا چینج کر دیجیے. میں سوات سے بات کر رہا ہوں. یار تمہارا آواز دوبارہ نہ آ رہا کرتا ہے یار، مسئلہ کیا ہے؟ مازگا خراب کال کرتا ہے یار. ہم نو جگہ چرلے دل کرتا ہے لیکن کہ آواز نہیں آتا ہے یار. تم اس لیے کہ کس لیے بیٹھے ہو؟ تم ہماری آواز نہیں سنتے ہو؟ آپ کو میری آواز آپ آ رہی ہے؟ ہاں آپ کا آواز آ رہی ہے. جی ہمارا ایک مسئلہ ہے، وہ حل کرو. ٹیلینار ٹاکشات میں یہ مسئلہ ہے، ہم 100 روپے سار خاندہ سے دکاندار سے موبائل میں اندر یا خودل کیا، یہ 1 روپیہ بھی نہیں. یہ مسئلہ کیا ہے؟ نو میں تو اردو میں بات کر رہا ہوں. میں 3 بار کال کر دیا لیکن آ رہی ہو بولتا ہے اردو میں بات کرو. آپ کو انگلش آتا ہے؟ مسئلہ یہ ہے، ہمارا دکاندار خاندہ گاؤں میں ہے، اس نے میرے 100 روپے اندر موبائل میں اندر یا خودل کیا، وہ بولتا ہے یہ 1 روپے نہیں ہے. آپ کو انگلش آتا ہے؟ دا 100 روپیز یو آر 100 یو آر موبائل اینڈ کیش دی فلم ان اینڈ کیش تین دا کیش مائی ویلنس. وٹ آر یو لیس مین یور میسج دیٹ؟ اردو میں تم نہیں پیدل کرتا، انگلش میں تم نہیں پیدل کرتا، تم اس سے کدھر چائنا آتا ہے؟ ادھر یہ تو پہاڑ ہے، ادھر کون لوگ ہیں؟ ہم ایک لوگ ہیں اور ہم کو اردو تھوڑا تھوڑا آتا ہے. 4-5 بار دوبارہ کال کریں، امید کروں گا. میں نے 4 بار تیرے کال کیا لیکن آ رہی بولتا ہے دوبارہ کال کرو. یہ مسئلہ کیا ہے؟ ہمارے پیسے دے رہے رہنمائی کرنے سے کہا، 3-4-5 بار کال کر. یار ہمارا مسئلہ بالکل مت خراب کرو، ٹھیک ہے؟ ہلو ہلو یار تھوڑا آواز لمبا کرو. 4-5 بار کال کرنے شاید ہم زبان نمائندے سے بات ہو سکتی ہے. یار ہلو ہلو ہلو، اگر آپ کو میری آواز سنائی نہیں رہی تو جگہ چینج کر کے دوبارہ رابطہ کریں گے. اچھا میں نے جگہ چینج کر دیا لیکن بس بولو مسئلہ کیا ہے؟ دوبارہ رابطہ کر دیں آپ 3-4-5. ہمارا ایک دوست ہے، اس سے بات کرو، اس کو تھوڑا تھوڑا آتا ہے. ہمارے بیٹی سے بات کرو، اس کو آتا ہے، وہ لڑکی ہے، اس کو تھوڑا تھوڑا اردو آتا ہے. ہلو فرمائیے.